الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا امن عالم اور سیرت سرور عالم اس پروگرام میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہم نے آپ کے لیے وہ بنیادیں فراہم کی جس کی بنیاد پر ہم توقع کر سکتے ہیں, دنیا تمنا کر سکتی ہے کہ اس دنیا میں امن و چین اور شانتی کی فضا قائم کی جا سکتی ہے. اس دنیا میں جو بڑی بڑی وجوہات ہیں آپسی نفرت, لڑائی, جھگڑے, فساد اور اختلاف کی, ان بنیادوں کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پاکیزہ تعلیمات کے ذریعے ڈھا دیا ہے, اور ایسے تمام عناصر جو انسانی سماج کو آپس میں لڑانے کا باعث بنتے ہیں, سرے سے سماج سے ان کو ختم کرنے کی پوری کوشش کی ہے. سماجی اونچ نیچ, طبقاتی نظام, امیر اور غریب کے درمیان میں فرق, مزدور اور آقا کے درمیان نہ ختم ہونے والا ٹینشن, کاوش اور نہ ختم ہونے والی آویزش, نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے دن سے اس کی بنیادوں کو کھوکھلا کیا, ختم کیا اور ان کو کبھی پنپنے نہیں دیا. آپ کی پاکیزہ سیرت میں اگر ہم دیکھیں تو آپ عرب کے سماج میں پہلے شخص ہیں جنہوں نے ایک غلام کو غلامی سے اٹھا کر ابنیت اور اپنے بیٹے کا مقام دے کر عرب میں مشہور کیا کہ یہ زید ابن حارثہ نہیں, زید ابن محمد ہے. یہ معمولی پیغام نہیں تھا, بہت بڑا پیغام تھا. بہت سارے لوگوں کو اس پر تعجب ہوا. محمد کے پاس اگر بیٹا نہیں تھا تو اپنی قوم کے کسی اچھے نوجوان کو اپنا بیٹا بنانے میں اس کو کیا دشواری تھی. ایک غلام کو اپنا بیٹا گھوشت کر دیا, لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لان تان پر اور اس روک ٹوک پر قطعاً کان نہیں دھرے. صرف اتنا نہیں کہ آپ نے اعلان کیا, بلکہ واقعی ان کو جگہ اپنے بیٹے کی دی اور وہ تمام حقوق ان کو فراہم کیے جو ایک باپ اپنے بیٹے کو دے سکتا ہے.
اتنا ہی نہیں، جب ابنیت کی یا تبنی کی یا لے پالک کی پرتھا جب اسلام نے ختم کی اور آسمان سے اللہ رب العزت کا یہ فرمان آ گیا، ادعوہم لآبائہم، پھر بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید ابن محمد کہنے سے تو منع کیا، لیکن اپنا تعلق حضرت زید کے ساتھ وہی رکھا جو باپ کا بیٹے کے ساتھ ہوتا ہے، پال کر پوس کر بڑا کر کے سیادت اور قیادت کی تمام ذمہ داریاں اس کے سپرد کر کے عرب کے بڑے بڑے نخوت پرستوں، غرور اور گھمنڈ میں چور لوگوں کو آپ نے حضرت زید کی قیادت اور سیادت کو تسلیم کرنے پر مجبور کیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری جنگ، بڑی جنگ جو عرب کی سرحد سے باہر لڑی جانے تھی، حضرت اسامہ کو جو زید کے بیٹے ہیں یعنی اپنے پوتے کو جو ایک غلام باپ کا بیٹا ہے، اس فوج کا سپہ سالار بنایا. اور فوج کو رخصت کرنے کے لیے پاپیادہ فوج کو آگے رخصت کر دیا، وہ حضرت اسامہ پیچھے رہ گئے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات، دیدار، رخصتی سلام اور اجازت لینے کے لیے تو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو گھوڑے پر بٹھا کر اور خود پیدل چل کر مدینے کے باہر تک پاپیادہ رخصت کرنے کے لیے گئے. بڑے بڑے خاندان والے، اپنے آپ کو آزاد کہنے والے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بڑے بڑے نامی گرامی صحابہ کرام، بڑے خاندانوں کے چشم چراغ آپ کے ساتھ پیدل حضرت اسامہ کو شہر کے باہر تک رخصت کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اور امیروں کو آپ نے کبھی بھی اتنی دور تک پیدل چل کے رخصت نہیں کیا. آپ اگر غور کریں، اندازہ لگائیں، یہ صورتحال در حقیقت مسلمانوں کو یہ پیغام دینے کے لیے تھا کہ کسی آدمی کی ذاتی صلاحیتیں اگر کسی حادثے کی بنیاد پر وہ غلامی سے دوچار ہو جائے یا کسی غریب خاندان میں پیدا ہو جائے یا کسی دور دراز کے علاقے میں جس میں کوئی ترقی نہیں ہے وہاں پرورش پائے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کے اندر صلاحیتیں نہیں ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے اس کو گری ہوئی نظر سے دیکھا جائے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کی عزت و احترام میں بادھا ڈالی جائے، فرق محسوس کیا جائے. ہر ایک آدمی کو جو عزت کے لائق ہے اس کو عزت دی جائے. کل کیا تھا وہ، اس پر غور نہیں کرنا ہے،
غور اس پر کرنا ہے کہ آج کیا ہے وہ. کل اگر وہ غلام دادا تھا, اس نے پرورش ایک غلام باپ کے یہاں پائی, ایک ایسے گھر میں پلا بڑھا جو غلامی سے جوجھ رہا تھا, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آج بھی اس کو اسی نظر سے دیکھا جائے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دکھا دیا اپنے عمل سے کہ یہ کسی بھی طرح سے آزاد خاندان والے, حسب و نسب والے, بڑے نامی گرامی خاندانوں میں جینے اور پرورش پانے والوں سے کسی بھی طرح سے یہ نوجوان کم نہیں ہے. اور اس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ پیغام دیا جس سے آج کے زمانے کی دنیا جوجھ رہی ہے اور اس کے برے انجام جگہ جگہ خونریزی کی شکل میں برآمد ہو رہے ہیں. ان کو بتلا رہے تھے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کو امیر لشکر بنایا اور ان کی مشایعت فرمائی, مدینہ کے باہر تک پا پیادہ چل کر ان کو گھوڑے پہ بٹھا کر چھوڑنے کے لیے گئے, اور مقصد اس سے یہ تھا تاکہ دنیا والے یہ سوچ کر کہ یہ ایک غلام کا بیٹا ہے, اس کی قدر و منزلت میں یا اس کی سیادت اور قیادت میں کیڑے نہ ڈالیں. ایک بڑی فوج لے کر عرب کے علاقے سے, خطے سے باہر جا کر بیرونی دشمن سے جنگ کرنا ہے, اگر درمیان میں یہ بات پیدا ہو گئی کہ ہم آزاد لوگ ہیں, ہم یہ ہیں, ہم وہ ہیں, ہم فلاں خاندان کے, ہم فلاں خاندان کے ہیں, اور ہمارا امیر اور امیر لشکر ایک غلام خاندان کا ہے, تو وہ ہمت, جوش, جذبہ پیدا نہیں ہوگا جو ایک عظیم فوج کے لیے لازم اور ضروری ہے. حضرت عمر فاروق, ابو بکر صدیق, عثمان غنی اور بڑے بڑے لوگ اس فوج میں شامل ہیں, رسول اکرم کے ساتھ پا پیادہ جا رہے ہیں, اور ایک غلام زادہ گھوڑے پر سوار ہے. یہ پیغام تھا امت کے لیے, اونچ نیچ اور طبقاتی نظام کا اسلامی نظام میں کوئی بھی مقام نہیں ہے. یہ بت گرا دیے گئے ہیں, لہذا ان کو دوبارہ نہیں اٹھایا جائے گا. حجۃ الوداع میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی پیغام دیا تھا, لا فضل لعربی علی اجمی ولا لاجمی علی عرب ولا لاحمر علی اسود ولا لاسود علی احمر الا بالتقوى. اور یہی پیغام تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا. آپ اندازہ کرو, حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ حبشہ کے رہنے والے ہیں, شکل و صورت عرب کے خاندانی لوگوں سے نہیں ملتی, رنگ کالا ہے, بناوٹ اور چہرے کی تراش خراش مختلف ہے, غلامی کی زندگی گزار رہے ہیں, بہت تڑپائے گئے ہیں, بڑے مارے گئے ہیں, بڑے پیٹے گئے ہیں, مدینہ مکے کی گلیوں میں گھسیٹے گئے ہیں, لیکن اللہ اکبر, درجہ مرتبہ مقام اس کو کہتے ہیں. جب مکہ فتح ہوا تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اکرم نے کہا, بلال چڑھ جاؤ خانہ کعبہ پر, خانہ کعبہ پر چڑھ کر اذان دو. اور حضرت بلال چڑھ گئے خانہ کعبہ پر, اور خانہ کعبہ پر چڑھ کر اذان دی. اذان آپ نیچے بھی دلوا سکتے تھے, جیسے بعد میں ہوتی رہی, آج بھی ہوتی ہے,
اذان کسی اور سے بھی دلوا سکتے تھے رسول اکرم، بڑے بڑے خاندانی لوگ موجود تھے، لیکن رسول اکرم نے کسی اور سے نہیں، حضرت بلال سے اذان دلوائی، اور کہیں ادھر ادھر نہیں چھپ کے، خانہ کعبہ کی چھت پر چڑھ کر۔ کس لیے؟ وہ نخوتیں، وہ غرور، وہ گھمنڈ جو غلام و آقا کے درمیان فرق کرتے ہیں، جو اونچ نیچ پر ایمان رکھتے ہیں، جو خاندانی حسب و نسب میں دوسروں کو ذلیل سمجھتے ہیں، ایسے لوگوں کی نخوتوں کو توڑنے کے لیے رسول اکرم نے بلال کو، کالے بلال کو خانہ کعبہ پر چڑھ کر اذان دینے کا حکم دیا، اور جب انہوں نے اپنی سریلی آواز میں اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا ہے تو لگ رہا تھا جیسے مکے کے در و دیوار جھوم رہے ہیں۔ یہ کس لیے تھا؟ یہ اس لیے تھا تاکہ اونچ نیچ کے یہ سارے بندھن توڑ دیے جائیں، یہ ساری فصیلیں ڈھا دی جائیں، یہ سارے گھروندے رون دیے جائیں، اور یہ ساری نخوتیں کچل دی جائیں۔ کلکم من آدم و آدم و من تراب، تم سارے کے سارے، کالے ہو، گورے ہو، اجمی ہو، عربی ہو، سب آدم کی اولاد ہو، اور آدم کو اللہ رب العزت نے مٹی سے بنایا تھا، تمہاری پیدائش مٹی سے ہوئی ہے۔ غرور و تکبر زیب نہیں دیتا تمہیں۔ ناظرین، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اتنا ہی نہیں، دو چار واقعات نہیں، عظیم تر واقعات، اور اس کا اثر ایسا نہیں ہے کہ آپ تک رہا اور پھر بعد میں ختم ہو گیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جیسا قریشی نوجوان، اور نوجوان سے ادھیڑ اور بوڑھا، حسب و نسب کی بلندی میں لوگوں پر فوقیت رکھنے والا، اسلام کی پاکیزہ تعلیمات سے متاثر ہو کر ایک دن فرماتا ہے حضرت بلال کو دیکھ کر، ابو بکر سیدنا و آتق سیدنا، یہ بلال، لوگوں جو تمہیں غلام لگتے ہیں، معمولی لگتے ہیں، یہ معمولی نہیں ہے، حضرت ابو بکر صدیق ہمارے سردار ہیں، ہمارے آقا ہیں۔ یہاں دیکھیے ایک لفظ حضرت ابو بکر صدیق کے لیے استعمال ہو رہا، سیدنا، ہمارے آقا، ہمارے سردار، حضرت ابو بکر صدیق، اور پھر یہی لفظ استعمال ہو رہا ہے ایک غلام کے لیے، غلام زادے کے لیے، وَآتَقَ سَيِّدَنَا، اور ہمارے سردار حضرت بلال کو انہوں نے آزاد کرایا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پیسے سے بلال کے آقا سے خرید کے حضرت بلال کو آزادی دلوائی تھی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں یہ وقت، یہ منزلت، یہ درجہ، یہ مرتبہ کہ حضرت بلال جیسے شخص کو وہ اپنا سردار اور آقا کہیں، یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات کا اثر تھا، اور وہ پاکیزہ اثر تھا کہ جس نے ساری بنیادیں اونچ نیچ کی ڈھا دی تھیں۔ آج ہمارے ہندوستان میں مسلمانوں کے آنے کی وجہ سے یہاں پر کافی اصلاح ہوئی، ہزاروں سالوں کی غلامی کی بندشیں، بیڑیاں کاٹی گئیں، لیکن افسوس پھر مسلمان اس میں خود گرفتار ہو گئے، اور انہوں نے بھی غیر مسلموں کی طرح سے اتنی ہی یہاں برادریاں، اتنے ہی قومی اونچ نیچ کے مسائل
کھڑے کر دیے، جس کی وجہ سے اسلام کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا۔ ہم اپنے اس پروگرام کے ذریعے سارے ہندوستان کے باشیوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، بھائیو، عزیزو، دوستو، میرے ملک کے رہنے والوں، اگر عزت چاہتے ہو تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات کو گلے سے لگاؤ، اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، اور آپ کے سکھائے ہوئے پاکیزہ کلمات دہراؤ۔ عزت آپ کے یہاں جو مل سکتی ہے وہ کسی دوسری جگہ نہیں ملے گی۔ آپ دینوں میں، دھرموں میں اور دوسری چیزوں میں عزت ڈھونڈ رہے ہیں، عزت اسلام کی چھتر سایہ میں ملے گی۔ اسلام ہی ہے جو اس ساری دنیا میں اس بات کا اعلان کرتا ہے کہ سارے انسان آدم کی اولاد ہیں، اور آدم کو اللہ رب العزت نے مٹی سے بنایا تھا۔ اسلام کے علاوہ باقی دین اور دھرم کے ماننے والے تو کوئی اپنے آپ کو سوریہ بنسی، کوئی چندر بنسی، کوئی کچھ، کوئی کچھ، کوئی آدمی بھی زمین پر رہنے والے کسی انسان سے اپنا تعلق نہیں جوڑتا، سب لوگ آسمانوں سے اپنا تعلق جوڑتے ہیں۔ بھائیو، اس اونچ نیچ اور طبقاتی نظام کو ختم کرنے کا ایک ہی مؤثر اور بڑا ذریعہ ہے، اور وہ ہے محمد رسول اللہ کی پاکیزہ تعلیمات۔ ناظرین، اس کے ذریعے ہم اپنے اس پروگرام کے اختتام تک آ گئے ہیں۔ اجازت دیجئے، پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔